قیامت کی چھوٹی نشانیوں میں سے ایک نشانی پیٹ اور شرمگاہ کا فتنہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ میں تمہیں ایسے فتنوں کے بارے میں خبردار نہ کر دوں، یعنی پیٹ کے خواہشات کا فتنہ اور شرمگاہ کے خواہشات کا فتنہ، یعنی یہ دو فتنے ایسے ہیں جن کے ذریعے سے آدمی فتنوں میں مبتلا ہو جائے گا اور گمراہ ہوگا۔ اب پیٹ کے فتنے سے مراد یہ ہے کہ ایک آدمی جو اپنی غذا استعمال کرے گا، رشوت کا پیسہ ہوگا، سود کا پیسہ ہوگا، غیر اللہ کے نام کا ذبیحہ ہوگا، اور اسی طریقے سے حرام کمائی ہوگی، حرام کھانا ہوگا جو وہ اپنے پیٹ میں ڈالے گا، جو وہ کھائے گا، تو یہ بھی ایک بہت بڑا فتنہ ہے، اور اسی طریقے سے اس کی کثرت ہوگی۔ یا اسی طریقے سے شرمگاہ کا فتنہ، ہم جنس پرستی، یا اسی طریقے سے زناکاری کا عام ہونا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور سے پیٹ اور شرمگاہ کے فتنے سے محفوظ رکھنے کی وصیت فرمائی ہے۔